اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب سونے کا ارادہ کریں تو یہ دعا پڑھیں. جب بھی آپ سونے کا ارادہ کریں رات کو، خود بھی یہ دعا پڑھیں، اپنے بچوں کو بھی یہ دعا پڑھائیں. اللہم اللہم بسمک اموت و احیا، اللہم بسمک اموت و احیا. اے اللہ، میں تیرا نام لے کر مرتا ہوں اور جیتا ہوں. اللہم بسمک اموت و احیا. صدق اللہ العظیم.